کے ڈیموکریٹک پارٹی ایم ڈی پی کے بین الاقوامی گنتک بھی کمیٹی کے مقرر ادی رئیت مجید کے ہمبیر ادو تارک ممبر عبداللہ شاہد کامن ویلتھ کے ڈیپوٹی سیکرٹری جنرل ڈاکٹر جوسفین اوجمبیو ریس عبداللہ یامین کے دیمافری کھمبلوں دتربی ریاسی لانچ کڑکا اچھے کوئی مسئلہ کا سی فین کے میہ کو رے ہائیر کوفیکان راج ٹی وی ایس پی جی دیبائی کا بحالہ ریس یامین سلامتا ہاس گروپ مفتا اے ڈویژن کے ویری کا ہم جیسے خان ابراہیم رشید ہلالی کے چیک کر نیشنل انٹیگریٹی کمیشن کے قانون کے دشم اپتن چھے نیشنل انٹیگریٹی کمیشن ریس عبداللہ یامین میت فتوا رئی تو مجھے فس بے پڑے گی نم فون ایفی